السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مولانا احمد لارڈ صاحب کی آواز میں بہت ہی اچھی کارگزاری اور رولا دینے والا بیان تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ بیانات کو ڈیلی بیسز پر دیکھا کریں اور چینل کو سسکرائب کیجئے جزاک اللہ یا شیع پیدول اکم شلل اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا اشد الناس بلاءن الانبیاء سب الامثل والامثل سخت امتحان نبیوں کا پھر جس کی زندگی جتنی نبی کے رنگ میں رنگتی چلی جائے گی اللہ کے تعلق میں نبی کی محبت میں عبادت و اطاعت میں افلاف لفت سوالنے میں قدر کی مخلوق کے ساتھ کے بہتاروں میں قدر حشر کے فکر اور ہر وقت کے اس کے جان میں جتنی زندگی جتنی نبی کے رنگ میں رنگ کی چلی جائے گی اس پر بھی امتحان اور آزمائش اتنی ہی آئے گی محمد الرسول چونکہ سارے نبیوں کے سردار امام خاتم الانبیاء رحمت للعالمین خود آپ نے فرمایا اللہ کی رسبت پر جتنا میں ستایا گیا مجھ سے پہلے اتنا کوئی نہیں ستایا گیا حضور پاک صلی اللہ عملی کو کیا آیتیں نازل ہوئی ہیں اور آپ کو معلوم ہے حضرت وحیان علیہ السلام کا سر مبارک نماز کی حالت میں قلم کیا گیا حضرت علیہ السلام تسلیم کو آرے سے چیرا گیا حضرت نلیہ اللہ تسلیم پر پتھر کے دور سے دیکھنے والا پہاڑی محسوس کرتا یہ سارا آپ پہ معلوم ہے لیکن پتھروں سے آرے سے چیرے جانے سے سر کے قلم کیڑے جانے سے اور ایک ایک وقت میں جیسے بنو اسرائیل نے ایک ایک دن میں ستر ستر نبیوں کو شہید کیا یہ سارا آپ کو معلوم اس کے مقابلے میں آپ فرما رہے ہیں اس سب سے زیادہ تکلیف مجھے ہوئی اسی لئے ایک مرتبہ جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا اللہ کے نبی آپ کے لوگوں نے بہت ستایا کانٹے بچائے تکلیف آپ کو کہاں ہوئی آپ نے فرمایا مجھے سب سے زیادہ تکلیف قائف میں ہوئی کہ ان سے بڑی اچھی امیدوں کے ساتھ آپ تشریف لے گئے تھے بن کے لوگ بہت سمجھدار ہیں ان سے کچھ امید تھی کہ یہ سمجھدار لوگ ہیں یہ بات کو لیں گے انہوں نے وہ تڑس اور کڑوا جواب اور وہ برتاوا اور وہ بچے پیچھے لگائے فرشتے بھی کہ اگر آپ فرماتے کہ ان کی گستاخ ہے اور ان کی بے ادمی اگر آپ فرمائے تو چکی کے دو پاتوں میں جس طرح دانے پیسے جاتے ہیں اگر آپ فرمائے تو ان کو پیستے کیا فرما رہے ہیں اللہ نے مجھے نبی رحمت بنا کر بھیجا یہ نہیں تو ان کی اولاد اولاد نہیں تو اولاد کی اولاد کہ آپ کو اپنی دعوت کے بارے میں اتنا انشراح تھا کہ آج نہیں تو تر تل نہیں تو پرسوں انہیں مانے بغیر چھٹکارا نہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی نے آنکھیں ڈب ڈبا رہی تھی رو رہی تھی اللہ بوریے پر آرام فرما رہے تھے جسد مبارک پر بوریے کے اور چٹائی کے نشانات تھے بیٹی کیوں رہے ہو ابا جان یہ کسرا اور, اللہ آ کے اور آپ کے دشمن یہ تو یہ تو ریشم محریر میں،, میں اور آپ اللہ کے لالے اور چٹائی آپ بیٹھ گئے بیٹی رو مت تمہارا باپ وہ دین لایا ہے کہ کوئی پکا مکان بچے گا نہ محنت کے بعد ایک دعائے مست دی گئی ہر نبی نے اپنی محنت کی اور پھر وہ دعا استعمال کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت نو علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تمام انبیاء اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وہ دعائے دی آپ نے اس کو حشر کے میدان کے لیے باقی چھو. کیا بھی تو میری امت پہ میرا کام قیامت تک کرے گی جو کہ امت قیامت تک لا نبی بعدی ولا امت بعدکم میرے بات کوئی نبی نہیں تمہارے بات کوئی امت نہیں جو اللہ کے لے کر آتے ہیں ہم اس کا وارث بناتے ہیں اپنے خالق و مالک اپنے پالنہار کے ساتھ کا تعلق کیسا ہو اس کی کتنی فرما برداری ہو امتی بحشت امتی ہونے کے وہ اپنے نبی کا کیسا تابے دار ہو اور متبع سنن ہو بائپ ہونے کے ناطے اولاد کے ساتھ شوہر ہونے کے ناطے بیوی کے ساتھ پڑوسی ہونے کے ناتے پڑوسی کے ساتھ نالدار ہونے کے ناتے غریبوں کے ساتھ تندرست ہونے کے ناتے بیماروں کے ساتھ ہر ایک کے ساتھ کا راستہ بنایا تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا احمد لاڈ صاحب کی آواز میں یہ پیاری اور رولا دینے والی بیان ہم نے سن لی تو ہمیں اپنے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے احکامات کو بروکار لا کر اس دین کے محنت کو آخر تک کرنا چاہیے جب تک ہماری زندگی باقی ہے اور باقی لوگوں کو تبلیغ کا کام بھی کرنا چاہیے اس میں ہی ہماری بلائی ہے جس طرح ہمارے صاحبہ کرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی جزاک اللہ